ختم نبوت چوک کے رونق خوبصورتی اور صفائی میں مزید اضافہ کر دیا گیا. آج ٹیم گرین اینڈ کلین نے مزید 6 بینچز یہاں پر نصب کیے اور 10 بڑے گملے پودوں والے بھی یہاں پر نصب کیے. اس سے قبل ایک مہینہ بھی یہاں پر ٹیم گرین اینڈ کلین نے بینچز نصب کیے تھے اور پودے لگائے تھے. آج مزید پودے لگا کر اس چوک کو مزید خوبصورت اور صاف ستھرا بنا دیا گیا. شاید نصیر ماسٹر نبیل اور عبد الرب شاکر ٹیم ممبران یہاں پر موجود. صاف ستھرا اور سرسبز ٹیکسلا ٹیم گرین اینڈ کلین کی ترجیحات میں شامل. اگلی شجرکاری انشاءاللہ جنوری اور فروری کے مہینے میں کی جائے گی.